نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين. ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 12 آيت نمبر 97. قل کہہ دیجئے من کانا جو وہ ہے عدو لجبریلا ایک دشمن واسطے یا لیے جبریل علیہ السلام کے فَإِنَّهُ پس بے شک وہ نزلہو اتارا ہے نازل کیا ہے اس کو علا اوپر قلبی کا اوپر آپ کے قلب آپ کے دل مبارک کے بِإذن اللہ ساتھ حکم یا اذن اللہ کا مصدق لما بين يديه تصدیق کرنے والا واسطے یا لیے جو آگے یا پہلے اس سے وحدن اور ہدایت وبشرا اور خوشخبری للمؤمنین واسطے مومنوں کے من کانا جو وہ ہے عدوان دشمن للہ و ملائکتہ واسطے اللہ کے اور اس کے فرشتوں کے ورسلہ اور اس کے رسولوں کے وجبریلا اور جبریل علیہ السلام ومیکالا اور میکائیل علیہ السلام فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ عدو للکافرین دشمن ہے واسطے کافروں کے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً انزلنا اتارا ہم نے نازل کیا ہم نے الی کا طرف آپ کے آیات بینات کچھ آیات بین روشن واضح کلم کلی وما یکفرو اور نہیں وہ کفر کرتا بہا ساتھ اس کے الا سوائے علاوہ الفاسقون فاسق نافرمان سرکش آوہ کلاما کیا اور کلاما جب کبھی کیا اور جب کبھی آہدو انہوں نے عہد کیا آہدن ایک عہد کیا اور جب کبھی انہوں نے عہد کیا ایک عہد نبذہ نون بازال
پھینک دینا, پھینک دینا ترک کر دینا, پھینک دیا اس کو. فریق منہم, ایک گروہ نے ان میں سے, بل بلکہ, اکثرہم لا یؤمنون, اکثر ان میں سے نہیں وہ ایمان لاتے. وَلَمَّا, اور جب کبھی, جَاءَهُمْ, آ گیا پاس ان کے, رَسُولٌ, کوئی یا ایک رسول, مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, پاس سے اللہ کے, مُصَدِّقٌ, تصدیق کرنے والا, لما, واسطے جو, معاہم, ساتھ ان کے, نبزا, پھینک دیا, فریقن, ایک گروہ نے, من الذین اوت الکتابا, ان لوگوں میں سے جو دیے گئے تھے کتاب, ان لوگوں میں سے جو اوتو دیے گئے تھے الکتابا, کتاب, کتاب اللہ, اللہ کی کتاب, وراء ظہورہم, پیچھے ان کی پیٹھوں کے, ظہارا, ظہور اس کی جمع ہے, کا انہم, طرح کہ بے شک وہ, لا یعلمون, نہیں وہ جانتے, واتبعو, اور انہوں نے پیروی کی اور وہ پیچھے لگے, ما, جو, تتلو الشیاطین, وہ پڑھتے ہیں, شیاطین, علی, اوپر, ملکی, بادشاہی میں, حکومت میں, سلیمان, سلیمان علیہ السلام کی, وما کفر سلیمان, اور نہیں کفر کیا, اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ السلام نے, ولیکن الشیاطین, اور لیکن شیطانوں نے, کفرو, کفر کیا, گویا جادو کفر بھی ہے اور شیطانی عمل بھی ہے, ولیکن الشیاطین, اور لیکن شیطانوں نے, کفرو, کفر کیا, یعلمونا, لام کی شد تعلیم کے دینے کا انداز ظاہر کری, کہ تعلیم کیسے دیتے تھے, اچھی طرح سے, اہتمام سے, مکمل طریقے سے وہ سکھاتے تھے, یعلمون الناس, وہ سکھاتے تھے لوگوں کو, السحر, جادو, وما انزل, اور جو اتارا گیا, علی الملکین, اوپر دو فرشتوں کے, ببابل, بازربی کا مطلب سات, سات بابل میں, بابل ایک شہر کا نام ہے, سات بابل میں, ہاروت و ماروت, ہاروت اور ماروت, یہ فرشتوں کے نام ہیں,
اور جو اتارا گیا اوپر دو فرشتوں کے ساتھ بابل میں ہاروت اور ماروت، وما يعلمانی، اور نہیں وہ دونوں سکھاتے تھے، اور نہیں وہ دونوں تعلیم دیتے تھے، نہیں وہ دونوں سکھاتے تھے، من احد، کسی ایک کو، حتی، یہاں تک کہ، یقولا، یہ بار بار ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے میں الف کس کی نشانی پڑھی تھی؟ تثنیہ کی، دو کی، یہاں تک کہ وہ دونوں کہتے تھے، ولا تقربا فتکونا، پڑھے تھے نا الفاظ، یقولا، یہاں تک کہ وہ دونوں کہتے تھے، انما، بے شک صرف، نحنو، ہم، فتنتن، ایک آزمائش ہے، ایک فتنہ ہے، ایک آزمائش ہے، فلا تکفر، بس نہ تو کفر کر، فیتعلمونا، یہ جو تا ہے یہ دو گروہوں کا آپس میں باہمی کام کرنے کے لیے، اس میں اشتراک کا معاملہ ہے، ایک گروہ دوسرے گروہ کو یا ایک دوسرے سے علم حاصل کر رہے ہیں، فیتعلمونا، پس وہ سیکھتے تھے، پس وہ سیکھتے تھے، یہ وہ سب کون ہیں؟ وہ بستی کے لوگ ہیں، منہما، ان دونوں سے، یہ دونوں کون ہیں؟ ہما کی ضمیر ان دونوں فرشتوں ہاروت اور ماروت کی طرف جا رہی، پس وہ دونوں سیکھتے تھے ان دونوں، پلس وہ سیکھتے تھے ان دونوں سے، ما جو، یفرقونا، وہ فرق کرتے تھے، وہ جدا کر دیں، وہ الگ کر دیں، بھی ساتھ اس کے، فارقہ کا مطلب ہوتا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں جو فا کے حروف ہیں وہ سیپریٹنگ ورڈز ہوتے ہیں، الگ کرنے کے لیے نارملی پھاڑنے، الگ کرنے، جدا کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، فارقہ کا مطلب ہوتا ہے کہ دو وہ چیزیں جو ایکچولی بنیادی طور پر الگ الگ تھیں لیکن ان کو ملا دیا گیا تھا، اور ملنے کی وجہ سے وہ ایک ہی لگنے لگی، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ دو چیزیں جو بنیادی طور پر الگ حیثیت رکھتی تھیں، الگ اینٹیٹی رکھتی تھیں، لیکن ان کو ملایا گیا، اور ایسے ملایا گیا کہ وہ ایک ہی لگنے لگی، ایسی انڈیپینڈنٹ الگ چیزیں جو دیکھنے میں ایک لگ رہی ہوتی ہیں ان کو الگ کرنا فرقہ ہے، سمجھ میں آ گیا؟ ما یفرقونا، جو وہ فرق کرتے تھے، جو وہ الگ کرتے تھے، جدا کرتے تھے، بھی ساتھ اس کے، بین المرء وزوجہ، درمیان مرد اور بیوی اس کی، زوج یا بیوی اس کی، وما ہم، اور نہیں وہ، بزورینا، ضرر سے ہے، ساتھ ضرر، نقصان دینے والے، اور نہیں وہ ساتھ نقصان یا ضرر دینے والے، بھی ساتھ اس کے، من احد، کسی ایک کو، الا، مگر، بإذن اللہ، سوائے ساتھ حکم اللہ کے، وَيَتَعَلَّمُونَ، اور وہ سیکھتے تھے، ایک کا دوسرے سے سیکھنا، اور وہ سیکھتے تھے، ما یزرهم، جو وہ نقصان دے، جو وہ ضرر دے ان کو، والا، اور نہ، ینفعهم، وہ نفع دے ان کو،
وہ فائدہ دے ان کو. یعنی جادو کا سیکھنا, وہ جادو سیکھتے تھے ان دونوں فرشتوں سے, اور اللہ فرما رہے ہیں کہ ایسی چیزیں سیکھتے تھے جو ان کو نفع نہیں دیتا تھا, ایسا علم سیکھتے تھے جو علم نافع نہیں بلکہ علم ضرر ہوتا تھا, اور وہ سیکھتے تھے جو وہ نقصان دے ان کو اور نہ وہ فائدہ دے ان کو. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, عَلِمُوا, وہ جانتے تھے, ان کو علم تھا, وہ جانتے تھے, لَمَنِ اشْتَرَاهُ, لا البتہ, من جو, اشْتَرَاهُ البتہ جو, یا البتہ جس نے سودا کیا اس کا, شین رایا, مالہو نہیں واسطے اس کے, فی الآخرتی آخرت میں, من خلاق کوئی حصہ, کسی حصے میں سے, یعنی آخرت میں سے ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. کن لوگوں کے لیے؟ جو جادو کا معاملہ کرتے ہیں, کرتے کراتے ہیں, سیکھتے سکھاتے ہیں. وَلَبِئْسَ مَا, اور البتہ بہت برا ہے جو, شَرَوْا, انہوں نے سودا کیا, بِهِ, ساتھ اس کے, انفسہم, نفسوں یا جانوں کو ان کی, لو کانو یعلمون, کاش وہ ہوتے, وہ جانتے. ولو, اور اگر, انہم کے بے شک, وہ, آمنو, ایمان لے آئیں, واتقو, اور وہ تقویٰ کریں, ڈریں, بچیں, پرہیزگاری کریں, اور اگر کے بے شک وہ ایمان لے آئیں, واتقوا, اور وہ تقویٰ کریں, لَمَسُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ, البتہ ٹھکانہ, جگہ, ٹھکانہ اللہ کے پاس, من سے, عند اللہ, پاس اللہ کے, البتہ ایک ٹھکانہ, ایک جگہ, ایک قیام گاہ سے پاس اللہ کے, خیرون, بہتر, اچھا. یعنی اگر جادو کی حقیقت کو سمجھ کے اس سے بچ جاتے نا اور اللہ کا تقویٰ کرتے تو پھر اللہ کے پاس بہت ہی اچھا ٹھکانہ اور اچھی جگہ پاتے. کون سی جگہ؟ جنت. لو کانو یعلمون, کاش وہ ہوتے, وہ جانتے. یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, لا تقولوا, نہ تم کہو, رائنا, رائنا, رائنا کا رائنا ہی لکھ لیجئے, یا بریکٹ میں لکھیں, آپ رعایت کریں یا دیکھیں ہم کو, یا لکھیں ہمارے چرواہے. وقول انظرنا, اور وہ کہتے آپ دیکھیں ہمیں, واسمعوا, اور سنتے. یعنی رائنا کی بجائے اگر انظرنا کہتے اور ویسے غور سے سنتے تو وہ زیادہ بہتر تھا. قول انظرنا, اور وہ کہتے دیکھو ہمیں, واسمعوا, اور وہ سنتے, وللکافرین عذاب علیم, اور واسطے کافروں کے عذاب ہے دردناک. ما یود الذین کفروا, نہیں وہ پسند کرتے, نہیں وہ چاہتے, وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں,
من اہل الکتابی اہل کتاب میں سے ولا المشرکین اور نہ مشرک ان ينزل یہ کہ وہ اتاری جائے یہ کہ وہ نازل ہو علیکم اوپر تمہارے من خیر من ربکم بھلائی یا خیر میں سے تمہارے رب سے نہیں وہ چاہتے نہیں وہ محبوب رکھتے نہیں وہ پسند کرتے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے اہل کتاب میں سے اور نہ مشرک یہ کہ وہ اترے اوپر تمہارے کوئی بھلائی کوئی خیر رب سے تمہارے واللہ اور اللہ یختص وہ خاص کر لیتا ہے وہ مخصوص کر لیتا ہے وہ چن لیتا ہے برحمتہ ساتھ اس کی رحمت کے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے واللہ اور اللہ ذو والا الفضل العظیم فضل بہت بڑا اللہ بہت بڑے فضل والا ہے ما جو نصح نون سین خا نسخ کہتے ہیں کسی چیز کو منسوخ کر دینا منسوخ کرنا کینسل کرنا ڈیلیٹ کرنا پہلا نون ہم کے لیے ہے مضارع کی علامت جو ہم منسوخ کر دیتے ہیں من آیاتن کوئی بھی نشانی یا کوئی بھی آیت میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آیت کا مطلب نشانی قرآن کی آیت یا معجزہ ہوا کرتا ہے کسی بھی نشانی میں سے کوئی بھی معجزہ او یا نون سے ہا نون سین ہا نون سین یا نسیان بھلا دینا ہم بھلا دیتے ہیں اس کو نون سے ہا میں پہلا نون ہم کے لیے ہے مضارع کی علامت ہا کا مطلب اس کو روٹ ورڈ نون سین یا میں کل کی طرح پھر دہرا رہی ہوں کچھ حروف حروف علت حمزہ واو یا جب روٹ ورڈ میں آ جاتے ہیں تو بس اوقات وہ ایک کی جگہ دوسرا حرف میں شامل ہو جاتے ہیں اور بس اوقات وہ اس حرف میں سے بالکل خارج ہی ہو جاتے ہیں تو یہاں پر یا جو روٹ ورڈ کا حصہ ہے وہ مین ورڈ میں سے اس کو نکال دیا گیا ہے او نون سیہا یا ہم بھلا دیتے ہیں اس کو جو منسوخ کر دیتے ہیں ہم آیت کوئی بھی آیت یا کسی بھی آیت میں سے یا ہم بھلا دیتے ہیں اس کو نتی حمزہ تا یا ہم لے آتے ہیں ہم لے آتے ہیں بخیرن ساتھ کچھ بہتر منہا اس سے او یا مثلہا مثال مانند لائک اس کے علم کیا نہیں تعلم تم جانتے ان اللہ کہ بے شک اللہ علی اوپر کل شیء قدیر ہر ایک چیز پر قدیر
مبالغے کا صیغہ ہے فعیل کے وزن پر, فاعل کرنے والا, فعیل مبالغے سے کرنے والا, فعول, فعال, فعیل, یہ سب مبالغے کے معاملات ہیں. قدیر فعیل کے وزن پر ہے, انشاءاللہ ان کی وضاحت ہوتی رہے گی. اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے. علم تعلم, کیا نہیں تم جانتے, عالم کیا نہیں تعلم تم جانتے, ان اللہ کہ بے شک اللہ, لہو واسطے اس کے, ملک السماوات والارض, بادشاہی ہے, حکومت ہے آسمانوں کی اور زمین کی, وما لکم اور نہیں, لاکم واسطے تمہارے, من دون اللہ, من سے دونی سوائے یا علاوہ اللہ کے, سے علاوہ اللہ کے, من ولی ولا نصیر, کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار. نون سواد را, نصرہ کہتے ہیں مدد, نصیر بھی فعیل کے وزن پر مبالغے کی حد تک مدد کے حوالے سے ہے. ام کیا, توری دونا, را واو دال, ارادہ کرنا, خواہش کرنا. ظاہر ہے کسی چیز کا ارادہ کیا جاتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے, وہ خواہش بھی ہوتی ہے, وہ آرزو ہوتی ہے, اسی لیے اس چیز کی تمنا ہونے کے بعد ہی ارادہ کیا جاتا ہے نا. را واو دال, کیا تم ارادہ کرتے ہو, کیا تم چاہتے ہو, ان یہ کہ, تس آلو تم سوال کرو, کیا تم چاہتے ہو, کیا تم ارادہ کرتے ہو, یہ کہ تم سوال کرو, رسولکم تمہارے رسول سے, کما طرح جو, سئلا پوچھا گیا, سوال کیا گیا, موسیٰ علیہ السلام سے, من قبل پہلے سے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ, وَا اور من جو, يَتَبَدَّلِ بَعْدَ لَام بدلنا, یا وہ کے لیے ہے, تا ایک چیز کی کوشش کرنا, ایفرٹ کرنا, اور جو وہ بدلنے کی کوشش کرے گا یا جو وہ بدلے گا, الکفر کفر کو, بالایمانی ساتھ ایمان کے, وقد پس یقیناً, ظلام گمراہ, وہ بھٹک گیا, وہ راستہ گم کر بیٹھا, وہ گمراہ ہو گیا, سوا السبیل, سین واو یا, سیدھا ہموار, کریکٹ درست, سیدھے راستے سے, اور جو کوئی وہ بدلے گا کفر کو ساتھ ایمان کے, بس یقیناً وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے. ودا واو دال دال, آج حدیث کے ترجمے میں بھی آیا, یہاں پہ بھی دو دفعہ آ گیا. ہاں ودا, بہت زیادہ چاہتے, محبوب رکھتے ہیں, پسند کرتے ہیں, چاہتے ہیں, کثیرن بہت سے, چاہتے ہیں, پسند کرتے ہیں, کیونکہ جو چیز آپ محبوب رکھتے ہیں اس کو آپ چاہتے بھی ہیں, تو دونوں مطلب آ سکتے ہیں. ویسے اس کا مطلب محبت ہے, چاہتے ہیں, پسند کرتے ہیں, محبوب رکھتے ہیں, کثیرن بہت سے, من اہل الکتابی, اہل کتاب میں سے, یعنی اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ ایک چیز چاہتے ہیں, وہ کیا, لو
Waqash Yuruddunakum Ra dal dal Pher dena, palat dena, lota dena, badal dena, radd kar dena. Kash Wo lota de tumko Wo pher de tumko, wo lota de tumko Mim ba'di se baad Imanikum, tumhare iman ke Imanikum, tumhare iman ke Kuffaran, kufar mein یعنی اہل کتاب کیا چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ساتھیوں کو ایمان کی حالت کے بعد کفر کی حالت پہ نعوذ باللہ پلٹا دیں پھیر دیں حسدن ایک حسد ایک یا کوئی حسد من عند انفسهم سے پاس ان کی جانوں کے مم سے بعدی بعد ما جو تبینا وہ ظاہر ہو گیا عندی پاس انفسہم نفسوں یا جانوں ان کی من بعدی سے بعد ما جو تبینا وہ ظاہر ہو گیا روٹ ورڈ کیا ہے سوچیں با یا نون وہ ظاہر ہو گیا لہم الحق واسطے ان کے لہم الحق واسطے ان کے حق سچ جب وہ حسد کر رہے ہیں تو تم کیا کرو پڑھیں فاعفو پس تم معاف کر دو وَاسْفَحُ سْوَاتْفَحَ درگزر کرنا اوولک کرنا اگنور کرنا اور درگزر کر دو پس تم معاف کر دو اور درگزر کر دو کب تک کریں حتی یہاں تک کہ یأتی اللہ وہ لے آئے اللہ بی امری ہی ساتھ حکم یا معاملہ اس کا یعنی اللہ جب تک حسدوں اگر تمہارا معاملہ چکا نہ دے فیصلہ کر نہ دے تب تک تم ان کو معاف کرتے رو اگنور کرتے رو اللہ اکبر حسدوں کے ساتھ یہ رویہ ہمارا دین ہے یہ فزر گزر کا دین معاف کر دینے کا دین ان اللہ بے شک اللہ علی اوپر کل شئین قدیر اوپر ہر چیز کے قدرت رکھتا ہے تم معاف کرو معاملہ تو اللہ نے کرنا ہے وہ خود ہی کر لے گا تم کیا کرو وَاقِيمُ الصَّلَاةَ اور تم قائم کرو نماز وَآتُ الزَّكَاةَ اور تم دو زکاة وَمَا اور جو تقدمو قدم کہاں بڑھتے ہیں آگے نا اور جو تم آگے بھیجو گے اور جو تم آگے بھیجو گے لِأَنفُسِكُم لیے یا واسطے تمہاری جانوں کے مِن خَيْرٍ کسی بھی بھلائی میں سے خیرین کسی بھی بھلائی سے من کا مطلب سے اور جو تم آگے بھیجو گے واسطے تمہاری جانوں کے کسی بھی بھلائی میں سے چاہے وہ نماز ہے زکاة ہے معاف کرنا ہے درگزر ہے کوئی بھی تم نے کی آگے بھیجو گے کیا ہوگا تاجدوہو انداللہ تاجدو کا روٹ ورڈ واو جیم دال پانا تم پاؤ گے اس کو کہاں پہ عند اللہ اللہ کے پاس ان اللہ بے شک اللہ بما تعملون بصیر ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے اور بصیر ان بھی کس وزن پر ہے فعیل ان کے وزن پر
وَقَالُوا اور وہ کہتے ہیں لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ ہرگز نہیں وہ داخل ہوں گے جنت میں. لن کا مطلب ہرگز نہیں ہوتا ہے نا, ہرگز نہیں وہ داخل ہوگا جنت میں, الا سوائے من جو کانا وہ ہے ہودن یہودی او نصارا یا نصرانی. یہ ان کا خیال ہے کہ صرف عیسائی اور یہودی جنت میں جائیں گے. اللہ نے کیا کہا, تلک امانیہم, یہ پیچھے بھی آیا تھا نا, جھوٹی خواہشات ہیں, جھوٹی آرزوئیں ہیں ان کی, جھوٹی آرزوؤں کے پیچھے نہ چلو. کیا کرو, قل کہہ دیجئے, ہاں تو تم لے کر آؤ, گو گیٹ گو فیچ, کہہ دیجئے تم لے کر آؤ برہانکم, برہان کہتے ہیں دلیل کو, لاجک کو, ریزن کو, پروف کو, کہہ دیجئے تم لے کر آؤ دلیل تمہاری, برہان جواز دلیل لاجک پروف تمہارا, ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے. یعنی تمہارا خیال ہے نا کہ صرف یہودی اور عیسائی جنت میں جائیں گے, تو جاؤ جاؤ اپنے جواز لاؤ, جاؤ اپنے ثبوت لاؤ. پھر اللہ نے چیلنج کرنے کے بعد کہا بلا, کیوں نہیں, بلکہ, دونوں مطلب آتے ہیں, بلکہ یعنی آن دا کانٹری, اصل بات یہ ہے, من جو اسلاما سین لام میم فرما برداری کرنا, اور فرما برداری کا بھی نا سلامتی کے ساتھ تعلق ہے, ایمان کا امن کے ساتھ اور فرما برداری کے ساتھ سلامتی کا, ہے نا, کہ جب ہم فرما برداری کر دیتے ہیں, سر تسلیم خم کر لیتے ہیں تو سلامتی میں آ جاتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں ہے. بلکہ یا کیوں نہیں, جو یا جس نے فرما برداری کر لی, جس نے جھکا لیا, وجہہ چہرہ اس کا, للہ برادری کے لیے نہیں, کس کے لیے, واسطے اللہ کے, جس نے جھکا لیا فرما برداری کر لی اس کا چہرہ واسطے اللہ کے, اور صرف فرما برداری سے چہرہ نہیں چکایا اور کیا کیا, واہ واہ اور وہ محسن, کون ہے, احسان کرنے والا ہے, اور وہ محسن بھی ہے احسان کرنے والا ہے, فلاح پس واسطے اس کے, اجرہ اجر ہے اس کا, بدلہ ہے اس کا, عند ربہ پاس اس کے رب کے, ولا خوف اور نہیں کوئی خوف, علیہم اوپر ان کے, ولا ہم اور نہ وہ, یحزنون وہ, حزانون حزن غم کو کہتے ہیں, اور نہ وہ غمگین ہوں گے. صدق اللہ العظیم.